ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ نواز شریف آپ مائنس ون ہو چکے ہیں کیونکہ آپ کو سپریم کورٹ نے مائنس کر دیا ہے اور آپ کی سیاسی قبر کھودی جا چکی ہے۔ خانے وال میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں باہر سے لوگ پڑھنے آتے تھے، یہاں کے تمام ادارے خطے کے بہترین ادارے تھے، میں نے ملک کو نیچے جاتے دیکھا ہے، دنیا ہماری ایئر لائن کو مانتی تھی، اب پی آئی اے کا نیو یارک روٹ بند کر دیا گیا ہے، آج پاکستان تباہی کی طرف جا رہا ہے، مجرموں نے ملک پر قبضہ کر لیا ہے، حکمرانوں نے باریاں لیں، انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے سارا پاکستان جاگ چکا ہے اور تبدیلی کے لیے تیار ہے، عوام فیصلہ کر چکے ہیں کہ ملک ایسے چلنے نہیں دیں گے۔